نمبر دو شراب کا عام ہونا ہے. آدمی کہے شراب تو اس زمانے میں پیتے تھے لوگ, تو یہ نیا کیا ہے؟ شراب کا عام ہونا. شراب ہر دور میں لوگ پیتے رہے ہیں, لیکن شراب اتنا عام ہونا کہ گھر گھر تک اس کی ایڈورٹیزمنٹ پہنچے. اور لوگ پہلے کیا کرتے تھے, شرابی آدمی کیا کرتا تھا, کہیں جا کے کونے میں کوئی تو بھی ایسا جگہ ہوتی تھی وہاں پیتا تھا رات کے بہت دیر سے, اور چپ چاپ گھر میں آ کے کنڈی کھٹکھٹاتا تھا, اندر آ کے سیدھا اوڑھ کے سو جاتا تھا, کسی کو معلوم بھی نہیں پڑتا تھا کہ کیا ہوا. بہت بدبخت ہوتا تھا جو پورے راستے سے پیتے پیتے آتا تھا, ورنہ یہ بہت بری چیز مانی جاتی تھی. آج سے 50 سال پہلے کچھ جگہ خاص چھپ چھپا کے لوگ پیتے تھے, آج کیا ہے, راستے میں آدمی پی رہا ہے, بلکہ نوجوان پی رہے ہیں, کم سن, اس کی عمر بھی 18-16 سال کی ہوگی مشکل سے, شراب پی رہا ہے, بیئر ہے, اس میں کیا ہے؟ شراب کا وہ جو ڈر, اس کی برائی, وہ ختم. آج اس کو ایک انجوائمنٹ کی چیز بنا دیا گیا ہے. شراب عام ہو جانا یہ قیامت کی علامات میں سے ہے. مرد تو مرد, عورتیں بھی پی رہی. آج مغربی تہذیب میں آپ دیکھیے شراب نہیں پیتا, وہ ایسے جیسے ہم بولے کہ پانی نہیں پیا آج تک تو نے, تو وہاں ایسا ہے جیسے شراب نہیں پیا تو نے کبھی, تو کر رہا کیا تھا اب تک؟ تو اتنا شراب عام ہے وہاں پر, پارٹیز میں, گھروں میں, فیملی بیٹھ کے پی رہی ہے, روزانہ کھانا کھا رہے ہیں, کھاتے کھاتے پی رہے ہیں, یہ اس کو ڈال رہا ہے, ماں باپ کو ڈال رہی, فلاں فلاں کو ڈال رہا ہے, پی رہے ہیں لوگ, کوئی مسئلہ اس کے اندر نہیں ہے. تو آج یہ حال شراب کے اعتبار سے ہو گیا ہے, دکانیں عام لگی ہوئی ہیں اور لائسنس بھی ان کو ملا ہوا ہے. تو آپ سوچیے شراب عام ہونا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَيَسْتَحِلَّنَّ طَائِفَةٌ مِّنْ أُمَّتِي الْخَمْرَ بِإِسْمٍ يُسَمُّونَهَا إِيَّاهُ. اس کو امام احمد نے اپنی مسند میں روایت کیا, آپ نے فرمایا کہ عنقریب یقیناً میری امت میں سے ایک گروہ ایسا ہوگا جو نہ صرف شراب پیے گا بلکہ شراب کو حلال کر لے گا. کیسے؟ بِاسْمٍ يُسَمُّونَهَا إِيَّاهُ, اس کا نام بدل دے گا, اس کا نام کچھ کا کچھ رکھ دے گا اور نام بدل کر شراب پیے گا اور اپنے لیے حلال کرے گا. ہم کو چلتی ہے شراب تھوڑی, یہ تو وائن ہے, کچھ بھی ایسا نام رکھے گا اس کا, یہ غم بلانے والی ہے, کچھ بھی نام ایسا رکھ کے اس کا وہ پینا شروع کرے گا. تو قیامت کے قریب امت کے افراد شراب کو اپنے لیے حلال کریں. بہت سارے لوگوں نے نبیز وغیرہ کا بھی اس میں تذکرہ کیا ہے, جو کھجور بھگایا جاتا ہے, بھگو کر اس کو رکھتے ہیں, اس میں پھر نشہ آتا ہے, نشے سے پہلے اس کو پی سکتے ہیں, اس کے بعد نہیں پی سکتے ہیں. تو بعد کے دور میں بولیں گے یہ بھی چلتا ہے, اس طرح کی باتیں بھی بعض نے کہی ہیں. اور بھی اس میں صورتیں ہو سکتی ہیں, جیسے کوئی کہے کہ شراب صرف انگور کی ہوتی ہے, اس زمانے میں انگور کی بنتی تھی یا جو بھی چیز کی بنتی تھی, اگر دوسری چیز سے بنتا ہے تو شراب نہیں ہے. تو اس طرح کی باتیں اگر کوئی کرتا ہے وہ سارا اس میں داخل ہوتا ہے. حدیث میں صاف بتایا گیا ہے کہ کل مسکر خمر و کل خمر حرام, ہر نشہ اور چیز, نشہ لانے والی چیز خمر ہے اور ہر خمر کیا ہے, حرام ہے. یعنی جس سے آدمی جھومتا ہے اور ڈولتا ہے, کشتی اس کی ڈولنے لگ جاتی ہے اور اس کو سمجھتا نہیں کہ کیا بات کر رہا ہے, کیا حرکتیں کر رہا ہے, زیادہ ہے, اوور ایکسائٹیڈ ہو جاتا ہے, تو اس طرح کی جتنی چیز ہوتی ہے وہ کیا ہے, جائز نہیں ہے. اب اس میں زبردستی مال کا نشہ, کام کا نشہ, یہ ساری چیزیں نہیں لانا ہے, وہ الگ ہے. بعض لوگ اتنا دور جاتے ہیں, اجتہاد ایسا نہ کریں, بولے دین کا بھی نشہ نہیں ہونا چاہیے, دین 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 وہی کر رہا ہے تو یہ بھی نشے میں آتا ہے, اللہ کے بندے کہاں جا رہا ہے. تو یہ خمر ہے, خمر جو پینے کے بعد آدمی کی عقل کو خراب کر دے, اس کی عقل پر پردہ پڑ جائے اور وہ کیا بول رہا ہے اس کو نہیں سمجھتا ہے. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ بعد کے زمانے میں شراب عام ہو جائے گی, لوگ شراب حلال کر کے نام بدل کے پینا شروع کر دیں گے. اور یہ عام طور سے صرف شراب کے لیے نہیں, آپ دیکھیے کہ لوگوں کو جب بھی کسی برائی کو حلال کرنا ہوتا ہے اس کا نام بدل لیتے ہیں. انٹرسٹ کو آپ دیکھیے, اس کے نام بدل بدل کے اس کو پروفٹ کا نام دے کے کتنے لوگ حلال کر لیتے ہیں. ایسا نہیں, یہ لون ہے, یہ ایسا ہے, انٹرسٹ فلاں صورت میں اس کو حلال ہوتا ہے, اپنے لیے بہت ساری چیزیں حلال کر لیتے ہیں. کئی حرام چیزیں آدمی شرکیات کو بھی اپنے لیے کیا حلال کر لیتا ہے, بولے شرک تھوڑی ہے, یہ تعظیم بزرگوں کی. بہت ساری حرام چیزیں آدمی نام بدل کے اس کو اپنے لیے کیا کر لیتا ہے, حلال کر لیتا ہے. تو بعد کے دور میں شراب کے سلسلے میں یہ ہوگا.